मुखालिफिन से हमेशा अच्छा सलूक किया। सियासत में मुखालिफत होती है, सियासी मुखालिफत को दुश्मनी में नहीं बदलना चाहिए। सदर नून लीग नवाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब। कहा कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के 2 मरहलों में नून लीग को कामयाबी हासिल हुई। कुछ शिकायत हम तक पहुंची, उम्मीद नहीं थी कि पीपल्स पार्टी की तरफ से शिकायत का कोई मौका मिलेगा। अवाम ने फिर नून लीग पर एतमाद किया। आज़ाद कश्मीर को ज़्यादा फंड्स देने चाहिए। शहबाज शरीफ को कहूँगा कि आज़ाद कश्मीर को ज़्यादा फंड्स दें, मुल्क आगे बढ़ रहा है, पीछे नहीं जा रहा। शहबाज की मेहनत रंग ला रही है। माजी में जिन्होंने नारे लगाए वो बेकार गए। आज़ाद कश्मीर में अवाम ने इंतशार और तशद्दुद की सियासत को मुस्तरद कर दिया। जदीद पाकिस्तान का एक बानी है और उसका नाम नवाज शरीफ है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने नून लीग आज़ाद कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि शरपसंद अनासिर पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर को लड़वाना चाहते थे, उनके लिए शिकस्त फाश है। अफसोस है कि पीपल्स पार्टी ने धांधली के इल्ज़ामात लगाए, जहां वो जीत गए वहां धांधली के इल्ज़ामात नहीं लगाए। सिंध की सड़कें टूटी हुई हैं, वहां 17 बरस से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन बसें और सड़कें खस्ता हाल हैं। पीपल्स पार्टी सिंध में सफाई का वादा भी पूरा नहीं कर सकी क्योंकि वहां गंदगी है। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के नताइज को तारीख में फॉर्म 47+ के नाम से याद रखा जाएगा। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने नवाज शरीफ और मरियम नवाज के बयानात पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए एक्स पर लिखा, नून लीग को तारीखी धांधली के जरिए एक और खैराती मैंडेट मिला। अवाम ने 2024 और 2026 दोनों इंतखाबात में नून लीग को मुस्तरद किया। जाली मैंडेट के जरिए गैर आइनी हुकूमतें तो बनाई जा सकती हैं, लेकिन नून लीग कभी भी अवाम में मकबूलियत और पाकिस्तानियों की हिमायत हासिल नहीं कर सकेगी। आज़ाद कश्मीर की हुकूमत कैसे बनेगी, काम कैसे करेगी, अहम ओहदों समेत कई उमूर पर मुशावरत। मरी में नवाज शरीफ की ज़ेर सरबराही कश्मीर से मुतालिक आला सतह का मुशावरती इजलास में आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी, कायदे अवान के इंतखाब और दीगर अहम पार्लिमानी ओहदों पर तफसीली गौर। वज़ीर आज़म के लिए शाह गुलाम कादिर के नाम पर इत्तिफाक हतमी ऐलान नवाज शरीफ करेंगे। चौधरी तारिक फारूक, कर्नल रिटायर्ड वक़ार और राजा फारूक हैदर भी दौड़ में शामिल। ख़वातीन की मखसूस सीटों के लिए मारिया इकबाल, नासरा खान, मरियम कश्मीरी, निसार अब्बासी और सहरिश कमर शामिल। टेक्नोक्रेट की सीट के लिए राजा शादाब सिकंदर, जबकि उलमा मशाइख की सीट के लिए पीर मजहर सईद का नाम ज़ेर गौर। ओवरसीज़ की मखसूस सीट के लिए राजा मोहम्मद जावेद का नाम फाइनल होने का इम्कान। आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी अमल मुकम्मल। नून लीग 25 सीटों के साथ सर फहरिस्त। बाग के नताइज सामने आने के बाद नून लीग की मजमूई सीटों की तादाद 25 और पीपल्स पार्टी 12 सीटों के साथ दूसरे नंबर पर। आज़ाद कश्मीर में बाग के 2 हलकों के 23 पोलिंग स्टेशन पर रीपोलिंग हुई। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक हल्का L15 बाग 2 में पीपल्स पार्टी के सरदार ज़ियाउल कमर ने अपने हरीफ नून लीगी राजा मुश्ताक मिन्हास पर 1900 वोटों की बढ़तरी हासिल करके कामयाबी अपने नाम की। हल्का L16 बाग 3 में नून लीगी उम्मीदवार सरदार मीर अकबर खान ने 20,793 वोट लेकर कामयाबी हासिल की। बुज़दार में खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर फितना हिंदुस्तान के खिलाफ फोर्सेस का ऑपरेशन। शदीद फायरिंग के तबादले में 10 दहशतगर्द हलाक, मुतअद्दिद जख्मी। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के मुख्तलिफ ठिकानों को घेरे में लेकर मौसर कार्रवाई की। दहशतगर्द 3 छोटी पार्टियों की सूरत में इलाके में मौजूद थे। ऑपरेशन के बाद फोर्सेस ने इलाके में सर्च एंड क्लियरेंस ऑपरेशन मजीद तेज कर दिया। लाहौर में नौजवान की गफलत 5 जानें ले गई। तेज रफ्तार गाड़ी फुटपाथ पर चलने वाले अफराद पर चढ़ दौड़ी। 2 राहगीर और कार सवार 3 अफराद जाँ बहक। हरबंसपुरा किनाल रोड पर अंधोनाक हादसा। तीनों कार सवार नौजवान कज़न थे। 11 बरस का अयान अपनी फैमिली के साथ कुवैत से आया था। एक शख्स का कत्ल हुआ, वालिद खानदान शहर वाले परेशान हैं। तहकीकात करें, जो हक़ाइक़ हैं सामने लाएं। मीर रज़ा कत्ल केस में सुस्त रवि पर कराची की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट का इजहार तशवीश। मीर रज़ा के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद पर तफ्तीश मुकम्मल होने तक शहर से बाहर जाने पर पाबंदी। तफ्तीश में मुकम्मल ताउन की हिदायत। तफ्तीशी अफसर ने कहा कि केस में 35 अफराद से तहकीकात जारी हैं। अभी तक कोई मुलजिम नहीं मिला। मोहम्मद अहमद का बयान बतौर गवाह रिकॉर्ड किया गया। मकतूल के वकील जिब्रान नासिर ने कहा, मकतूल मीर रज़ा के कातिल को जिंदा पकड़ा जाए, किसी को कातिल करार देकर मार न दिया जाए।
گڈز ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال، ملک بھر میں اشیاء کی ترسیل شدید متاثر، ٹرانسپورٹرز کے وفد کی وزیر اعلیٰ سندھ سے مذاکرات ناکام، صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد ملک شہزاد آوان نے اعلان کیا کہ آج وفاقی، پنجاب اور سندھ حکومت کے نمائندوں سے گورنر ہاؤس میں مذاکرات ہوں گے، مطالبات کی منظوری تک پرامن ملک گیر ہڑتال جاری رہے گی۔ خربوزے کو دیکھ کر خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، پیٹرولیم ڈیلرز کے بعد آئل مارکیٹنگ کمپنیوں کا بھی حکومت سے مارجن بڑھانے کا مطالبہ۔ او ایم سیز نے وزیر پیٹرولیم کو خط لکھ کر پروفٹ مارجن میں فوری اضافہ کرنے پر زور دیا۔ خط کے مطابق او ایم سیز گزشتہ 3 برس سے پروفٹ مارجن میں اضافے کا مطالبہ کر رہی ہیں، تاہم اس حوالے سے تاحال مطلوبہ پیش رفت نہیں ہو سکی ہے۔ او ایم سیز کا موجودہ فی لیٹر پروفٹ مارجن 7 روپے 87 پیسے ہے، جس میں مزید 2 روپے 23 پیسے کا اضافہ مانگا گیا ہے۔ پیٹرول 250، روٹی 10 روپے ہی کرو، جماعت اسلامی کا آج سے ملک بھر میں دھرنوں کا اعلان۔ جماعت اسلامی نے پیٹرولیم لیوی ٹیکس کے خلاف آج شام سے لاہور میں وزیر اعلیٰ ہاؤس اور سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے گورنر ہاؤس کے باہر دھرنے کا اعلان کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے نیوز کانفرنس میں کہا کہ اگر حکومت نے دھرنے میں رکاوٹ یا کوئی ایڈونچر کی کوشش کی تو پھر یہ دھرنا حکومت گراؤ تحریک میں تبدیل ہو سکتا ہے۔ امریکہ سے مذاکرات دوبارہ شروع کرنے کا بھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں کہ قطر اور پاکستان ایران کے ساتھ پیغامات کا تبادلہ کر رہے ہیں، لیکن اس کا مطلب باقاعدہ مذاکرات نہیں۔ آبنہ ہرمز کھولنے کا فیصلہ امریکہ کی معاہدے کی شقوں پر عمل درآمد سے مشروط ہے۔ آبنہ ہرمز کو کنٹرول کرنے کے لیے پنجہ آزمائی، ٹرمپ نے بڑک ماری کہ بہت جلد آبنہ ہرمز کو امریکہ کا علاقہ قرار دینے کا اعلان کریں گے۔ نیو یارک میں خطاب اور امریکی ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، واشنگٹن ایران پر سخت معاشی دباؤ ڈالنے کی تیاری کر رہا ہے۔ امریکی صدر نے آبنہ ہرمز کو مذاقاً امریکی علاقہ قرار دے دیا۔ ٹرمپ کے بیان پر وائٹ ہاؤس کی وضاحت، امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے صحافی برائن شوارٹز کے مطابق وائٹ ہاؤس کے ایک عہدیدار نے بتایا، صدر ٹرمپ نے ایران کے ساتھ جنگ کے بعد آبنہ ہرمز کو امریکی علاقہ قرار دینے سے متعلق بیان سنجیدگی سے نہیں بلکہ مذاقاً دیا تھا۔ آبنہ ہرمز کا اختیار صرف ایران کے پاس ہوگا، اسے کسی حکم کے ذریعے قبضے میں نہیں لیا جا سکتا۔ ایران کا رد عمل، ٹرمپ کے بیان کے جواب میں ایران کے نائب وزیر خارجہ کاظم غریب آبادی نے کہا، جب تک آپ خوش فہمیوں سے باز نہیں آتے، ایران ناکہ بندی جاری رکھے گا۔ آبنہ ہرمز میں 2 اماراتی بحری جہازوں پر حملے، اماراتی تیل کمپنی کی بھی جہاز پر حملے کی تصدیق۔ اہم بحری گزرگاہ سے تجارتی جہازوں کی آمد و رفت تقریباً رک گئی۔ جنگ سے پہلے روزانہ 130 سے زائد بحری جہاز گزرتے تھے، جمعے کو آبنہ ہرمز سے صرف چند بحری جہاز ہی گزر سکے۔ یمن کے ساحلی شہر موخا میں حوثی ملیشیا کے میزائل حملے، 6 افراد ہلاک اور متعدد زخمی، ہلاک ہونے والوں میں 2 فوجی بھی شامل۔ ادھر یمنی وزیر خارجہ کی موخا بندرگاہ پر حوثیوں کے حملے کی مذمت، کہا کہ حوثی ملیشیا بحری گزرگاہوں کو یرغمال بنانے سے باز رہے۔ مشرقی انڈونیشیا میں فلورس جزیرے کے قریب 7.7 شدت کے زلزلے سے تباہی، کم سے کم 47 افراد ہلاک، متعدد زخمی، متعدد عمارتیں متاثر، امدادی کارکن متاثرہ علاقوں میں ملبے تلے دبے افراد کی تلاش میں مصروف۔ زلزلہ مقامی وقت کے مطابق صبح 4:58 پر تقریباً 35 کلومیٹر گہرائی میں آیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا زلزلے کے باعث بڑے پیمانے پر ہونے والی تباہی اور قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار۔ صہیونی فورسز کا جنوبی لبنان میں مکان پر حملہ، 9 افراد شہید۔ لبنان کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق جنوبی لبنان کے گاؤں انصار میں ایک مکان کو اسرائیلی طیاروں نے نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 9 افراد شہید اور 3 زخمی ہوئے۔ 2 مارچ سے جاری کشیدگی کے دوران لبنان میں کم از کم 4300 افراد شہید ہوئے۔ ادھر صہیونی فورسز کی غزہ پر بربریت جاری، تازہ کارروائی میں مزید 2 فلسطینی شہید اور 14 زخمی۔ غزہ محکمہ صحت کے مطابق اکتوبر 2025 میں ہونے والی جنگ بندی کے بعد سے اب تک 1262 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو چکے ہیں۔
ہم صہیونی ریاست کے سامنے کبھی سرنڈر نہیں کریں گے، خون کے آخری قطرے تک ہماری جدوجہد جاری رہے گی، لبنان کے دفاع اور صہیونی جارحیت پر مزاحمت کرتے رہیں گے۔ سربراہ حزب اللہ نعیم قاسم نے اپنے بیان میں سوال کیا کہ مذاکرات سے لبنانی حکومت کو کیا حاصل ہوا، حکام جواب دیں۔ لبنان میں اسرائیلی حملوں کا جواب ضرور دیا جائے گا، امریکہ اسرائیل کے جرائم میں برابر کا شراکت دار ہے۔ اور مارول کی سپر ہیرو فلم ایونجرز ڈومز ڈے کا نیا ٹریلر جاری، ڈاکٹر ڈوم کی واپسی نے مداحوں کو چونکا دیا۔ خاص بات رابرٹ ڈاؤنی جونیئر کی واپسی ہے، تاہم اس مرتبہ وہ آئرن مین نہیں بلکہ خطرناک ویلن ڈاکٹر ڈوم کا کردار ادا کر رہے ہیں۔